هذا بس يشابونه. نہیں نہیں وہ کیپر سے آ کیا جی ڈب بولر حیدر بسی شاہ یہ ایکریکٹنگ چارٹ یہ ایکریکٹنگ چارٹ وہی ہے نا لڑکا سمیر یا ہے نا یا کہاں کھیلا ون رن اور سیم شین ون کی طرح بولتا سیم اس کی طرح اب اس میں اس کا کیا قصور ہے ویل بال بس کتنا بال تھا آپ نے بتایا بتایا نہیں آپ نے بس یہ آگے باتوں میں لگے حیدر وسی شاہ بولا دس بولنگ اب ففٹی ون سکس پوائنٹ تھری اوور یہ بال وائڈ بال بال اچھا ہاں بال بہت اچھا تھا میں نے بولا یار بس وہ شین ون ادھر ڈالتا ہے ادھر اندر جاتا ہے یہ بال کہتا ہے آج میں دکھاؤں اسی طرح سیم اسی طرح کے ایسے مارا ٹھڑک نہیں چھوڑ نہیں سمجھ آ رہی اس کو 72 8 اوورز ہاں ہاں ایک وکٹ گرے گی ابھی گر جائے گی وائٹ کے دو رن ہیں وائٹ کیسے آگے چلا جاتا ہے بولر حیدر وسی شاہ یار یہ بہت اچھی بیٹ کر مارتا ہے یار یہ لڑکا ہے ایسے ایسے مارتا ہے تو یہ کراس مارا ہے اس نے کراس مارا ہے نا اسٹیٹ مارا بیٹ سے اٹھایا نہیں اٹھایا بس یہ دیکھ اٹھایا نہیں اگلے نے سر یہ بیٹر یہ بیٹر یہ بیٹر ریئلی اچھا پلے اچھا اٹھائے گا اس کو بھی کرکٹ اٹھا دیں
माशाल्लाह माशाल्लाह या वेरी वेल बैटिंग। चलिए यार एडी विकेट ले ले बच्चे। नहीं भाई वो काबू नहीं आ रहा, काबू नहीं आ रहा वो चांस।